Ramzan is presented to you by Titus Footwear. Faiz Ahmed Khan, Councillor Ward number 66. Azhar Iqbal, President Ward number 61, Trinamool Youth Congress. Hazrat Maulana Roshan Jameer Noori. Al-Hajj Muhammad Jamaluddin, Founder, Premier Global School, Sonarpur. Ikhlaq Ahmed, Ex-Councillor Ward number 43. General Secretary West Bengal TMC Minority Cell. Shabbir Ali Warsi, Chairman All Bengal Imam Muazzin Association and Charitable Trust. Haji Barkat Ali, BTC, President Mithilanchal Welfare Society. Sana Ahmed, Councillor Ward number 62, Boro 6 Chairperson. Haider Ali Khan, Social Activist, Ward number 108, Gulshan Colony. Sophia Khan, Social Activist and Founder, Sufi Humanity Foundation. Zulkarnain Ali, Founder, Jazba Welfare Foundation. Muhammad Hannan, Social Activist, Topsia. Muhammad Araf, Social Activist. Dilbar Thunder, MD, BM Ekta Industries. Shahraz Collections. Nadeem Ahmed Khan, Social Activist. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। नाज़रीन, उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं हमारा खास प्रोग्राम नूर रमजान, जो हर साल हम इस माह मुबारक में आपके लिए पेश करते हैं। और जैसा कि आप जानते हैं कि इस खास प्रोग्राम में हमारी कोशिश रहती है कि हर दिन कलकत्ता और उसके कुर्ब ज्वार के किसी न किसी बड़े आलिम दीन को आपके सामने रूबरू किया जाए और दीन के अहम मसला मसाइल पर उनसे आपके सवालात का जवाब तलब किया जाए। आज हमारे सामने जो शख्स, जो आलिम दीन मौजूद है, वो किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। ये शख्स है कलकत्ता शहर के मलिक बाजार के जामा मस्जिद के खतीब इमाम हजरत मौलाना गुलाम आसी मिसबाही साहब, जो अपने बयानों के लिए मुल्क भर में मशहूर है। पूरे हिंदुस्तान के अलग अलग सूबों में जाके हजरत अपनी तकरीर के लिए जाते हैं। हजरत हमारे साथ है। हजरत अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने कीमती वक्त हजरत आपने दिया। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आप हजरात का भी बहुत बहुत शुक्रिया। खुसूसियत के साथ हालात बंगाल और न्यूज टैग इंडिया के हवाले से आप हजरात जो खिदमत कर रहे हैं, वतन की खिदमत, दीन की खिदमत, और खास तौर से नूर रमजान क्या ये बेहतरीन एपिसोड के जरिए आप जो कौम और मिल्लत की खिदमत कर रहे हैं, नाकाबिल फरामोश है। अल्लाह इसका अजर अता फरमाए। आमीन आमीन सुम्मा आमीन। नाज़रीन, जैसा कि बता दें, इस खास प्रोग्राम की शुरुआत हम लोग अल्लाह के पाक कलाम के साथ करते हैं। तो हज़रत, हम आपसे गुजारिश करेंगे कि अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, लकल हम्दु या अल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह, अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस सियाम कमा कुतिबा अलल लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। वक़ाल नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, मन क़ामा रमज़ाना ईमानन व एहतिसाबा गुफ़िर लहू मा तक़द्दमा मिन ज़ंबि, रवाहुल बुखारी वल मुस्लिम सहीहैन। औ कमा क़ाल रसूलुल्लाह अलैहि सल्लल्लाहु व तस्लीमात, सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। मोहतरम सामीन, आज रमज़ान के हवाले से हम आपको रूबरू हैं और आज का जो खास मौजू है, खास टॉपिक है आज का, वो रमजान के जो दिगर अमाल होते हैं, मामूलात होते हैं, उनमें से एक अहम मामूल हमारे यहाँ बल्कि पूरे आलम इस्लाम में तरावी की नमाज है। जी सुभान अल्लाह। तरावी की नमाज वो है जिसके बारे में हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अलैकुम बिसुन्नती व सुन्नते खुलफाए राशिदीनिल हादियिनिल महदिय्यीन, तुम्हारे ऊपर मेरी सुन्नत और मेरे खुलफाए राशिदीन जो हिदायत याफ्ता है और हिदायत देने वाले हैं, उनकी सुन्नत वाजिब है। लिहाजा इसके हवाले से आज हम आपके सामने तरावी की फजीलत और अहमियत, उसके कुछ मसाइल बयान करने जा रहे हैं। हजरत, जिस तरह से रमजान और कुरान का आपस में एक दूसरे का गहरा रब्त है, उसी तरीके से तरावी की नमाज का भी रमजान में एक बहुत ही अहमियत और फजीलत हासिल है।
चुनांचे जैसे ही हिलाल रमजान मतले आसमान पर नमूदार होता है, हर मोमिन के दिल में तरावी की नमाज पढ़ने की कसक, ख्वाहिश, तमन्ना अंगड़ाई लेने लगती है और उसका इजहार करते हुए जुग दर जुग लोग मसाजिद का रुख करते हैं और मस्जिदों में जाकर के तरावी की नमाज अदा करके अल्लाह के इनामात का हकदार बनने की कोशिशों में जुट जाते हैं। सुभान अल्लाह, ये बड़ा अच्छा अमल है, बड़ी अच्छी चीज है। इसलिए कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मन कामा रमजाना ईमानो व एहतिसाबा गुफ़िर लहू मा तक़द्दमा मिन ज़ंबी। बुखारी शरीफ और मुस्लिम शरीफ की हदीस है। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु इसके रावी हैं। दोनों मुस्तनद और साहित्ता की अजीम किताबों में इसका जिक्र है। आका फरमाते हैं, जो रमजान की रातों में अल्लाह की रजा के लिए ईमान और यकीन के साथ खड़ा होता है, यानी तरावी की नमाज पढ़ता है, अल्लाह उसके पिछले तमाम गुनाहों को माफ फरमा देता है। अल्लाह अकबर, कितना बड़ा सवाब है तरावी की नमाज पढ़ने के ताल्लुक से। और अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग बड़ी ज़ौक़ और शौक से इसको पढ़ते हैं। अब हम इसकी आगाज की जानिब जाते हैं। जी, तरावी की नमाज कहाँ से और कैसे मशरू हुई? हमारे आका हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी तरावी की नमाज पढ़ी है। आपने एक दिन नमाज पढ़ी, फिर उसके बाद आप दूसरे दिन मस्जिद में तशरीफ लाए तो देखा कि बहुत सारे सहाबा करम आपके पीछे खड़े हो गए और पूरी मस्जिद में तिल धरने की जगह नहीं रही। सरकार ने मस्जिद भर गए, सरकार तीसरे दिन छोड़ दिए। उसके बाद फरमाते हैं कि मैंने इसको जानबूझकर तर्क कर दिया है ताकि तुम्हारे ऊपर तरावी की नमाज फर्ज ना हो जाए। लिहाजा मेरे सरकार ने तरावी की नमाज जमाअत के साथ तो नहीं, मगर आपने इसका एहतमाम किया है और पूरे रमजान में आप तरावी की नमाज मुख्तलिफ अंदाज में अदा फरमाए। लेकिन जब खलीफा दोम हजरत सैयदना उमर इब्न खत्ताब फारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हो, वो उमर फारूक जिसको रसूल पाक ने दुआओं से मांगा था, जो मुराद रसूल हैं और जिनके बारे में आका ने फरमाया कि मेरे उमर से शैतान भी पनाह मांगता है। और हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने फरमाया था कि अगर मैं 950 बरस हजरत नूह की उम्र लेकर आपके पास आऊं और या रसूल अल्लाह उम्र की फजीलत बयान करना चाहूं तो उम्र नूह खत्म हो जाएगी, मगर उनकी फजीलत का हक तमाहक वो बयान नहीं हो पाएगा। वो सैयदना उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मस्जिद नबी में तशरीफ लाए और तशरीफ लाने के बाद आपने देखा कि मुख्तलिफ तरीके से लोग रातों में क़याम कर रहे हैं, तरावी की नमाज मुख्तलिफ तरीके से पढ़ रहे हैं। कोई अलग अलग पढ़ रहा है, कोई एक आदमी पढ़ रहा है, कहीं एक आदमी के पीछे 2 आदमी लग के पढ़ रहा है, कहीं पे 3-4 आदमी मिलकर जमात कर रहे हैं। तो आपने फरमाया कि कल से इंशाअल्लाह तरावी की नमाज को मैं एक इमाम के पीछे लोगों को खड़ा कर दूंगा बाजमात, और इंशाअल्लाह कल से जमात के साथ, ये चूंकि तरावी सुन्नत मुअक्कदा अल किफाया है, लिहाजा मैं इसकी जमात करवाऊंगा। सुभान अल्लाह। हज़रत कारी उबई इब्न काब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के को आपने हुक्म दिया और आइंदा दिन आपने उनकी इमामत में पूरी कौम को खड़ा कर दिया। पूरी मस्जिद नबी खचाखच भर गई और अल्हम्दुलिल्लाह लोगों ने आपके पीछे तरावी की बाजमाअत 20 रिकतें पढ़ी। 20 रिकतें पढ़ी। हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जब इस खूबसूरत मंजर को देखा, लोगों के खुशू और खुजू को देखा, नमाज तरावी के जानिब लोगों का ज़ौक़, शौक, जज्बा और वालिहाना लोगों की दिलचस्पी देखी, तो आपने फरमाया निअमतिल बिदअतु हाज़िही, ये क्या ही अच्छी इजाद है, ये क्या ही अच्छी चीज है जो हमने शुरू कर दिया है। अल्हम्दुलिल्लाह उसके बाद ये मामूल चलता रहा और आज तक ये मामूल कायम है इंशाअल्लाह ता क़यामत तरावी की नमाज का एहतमाम अहले ईमान करते रहे इंशाअल्लाह। अब यहां पर आ गई बात कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि तुम पर मेरी सुन्नत और मेरे खुलफा राशिदीन की सुन्नत लाजिम है। बेशक, लिहाजा चूंकि खुलफा राशिदीन में हजरत सैयदना फारूक आजम का दूसरा नंबर आता है और ये उनका इजाद किया हुआ है, इसलिए सुन्नत मुअक्कदा अल किफाया हो गया। अब जाहिर सी बात है, सुन्नत मुअक्कदा अल किफाया तो जरूर हो गया, इसकी 20 रिकतें भी है और 20 रिकत पर मैं पहले दलील पेश करता हूं जी कि 20 रिकतें जो हम पढ़ते हैं और पूरे आलम इस्लाम में तकरीबन 80% मुसलमान 20 रिकत तरावी पढ़ते हैं।
اس کا ثبوت یہی ہے کہ حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سیدنا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان تمام لوگوں کی روایتوں سے جس کا ماحصل یہ ہے کہ تراویح کی نماز 20 رکعت ہے، دو رکعت کر کے 4 تراویح کے ساتھ، یعنی ہر 4 رکعت میں تھوڑی دیر ٹھہرنا ہے، اور اس میں دعا ہے جو دعائے تراویح ہے، سبحان ذی الملک والملکوت وغیرہ پڑھنا ہے، سمجھے؟ حضرت مولا علی رضی اللہ تعالی عنہ نے بھی ایک شخص کو نماز تراویح پڑھانے کا حکم دیا اور کہا کہ 20 رکعت پڑھانا، مولا علی 20 رکعت پڑھانے کا حکم دیا ہے۔ اور جو کچھ لوگ آج 8 رکعت کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں ان کے اندر مغالطہ ہو گیا ہے، سمجھے؟ وہ لوگ حدیث کو صحیح طریقے سے سمجھ نہیں پائے، وہ لوگ 8 اور 3 ملا کر کے 11 رکعت پڑھتے ہیں، تو وہ لوگ کہتے ہیں کہ 8 تراویح کی نماز حضور نے پڑھی تھی اور 3 وتر کی نماز حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھی تھی، جبکہ ان کے مسلک کے خلاف بھی ہے۔ وہ لوگ کہتے ہیں کہ وتر کی نماز 1 ہے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ غیر رمضان میں بھی 11 رکعتوں کا آپ کا معمول تھا جو پڑھتے تھے، تو وہ تراویح کی نماز نہیں تھی، 8 رکعت تہجد کی نماز تھی جو حضور پڑھتے تھے، اور 3 روزانہ غیر رمضان میں بھی، اور 3 رکعت جو پڑھتے تھے وہ وتر کی نماز ہوتی تھی۔ اس سے یہ صاف ظاہر ہو جاتا ہے کہ سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے جو 11 رکعتیں پڑھی ہیں رمضان میں اور غیر رمضان میں، وہ تراویح کی نماز نہیں تھی بلکہ وتر کی نماز اور تہجد کی نماز تھی۔ لہذا یہ واضح ہو گیا کہ صحابہ کرام کے جو فقہا کی جماعت ہے ان کے حوالے سے یہ بالکل واضح اور مزین اور مبرہن ہو جاتا ہے کہ تراویح کی نماز 20 رکعت ہے۔ اس کا ایک اگر عقلی دلیل آپ لیں گے نا اشفاق بھائی، تو عقلی دلیل یہ ہے کہ ابھی حرمین شریفین میں شروع سے لے کر ابھی تک مکہ شریف میں، مدینہ شریف میں 20 رکعتیں تراویح ہوتی ہے، آج بھی ہوتی ہے، وہاں بھی 20 رکعت ہوتی ہے، یہاں بھی 20 رکعت کی تراویح ہوتی ہے۔ لہٰذا یہ ہمارے موقف کے لیے بہت بڑی دلیل ہے نا کہ فقہ حنفی میں بھی 20 رکعت تو ہے ہی ہے الحمدللہ، چونکہ پوری دنیا میں عالم اسلام میں 80% فقہ حنفی کے ماننے والے فالوورز ہیں، اس لیے 20 رکعت تراویح پڑھی جاتی ہے۔ اب رہ گئی بات یہاں پہ، ہمارے یہاں ابھی کچھ دنوں سے، پچھلے کچھ اشروں سے تراویح کے نماز کے اہتمام میں جہاں بہت زیادہ ذوق اور شوق بڑھا ہے، وہیں پہ اس کے اندر ایک اور خرابی آ گئی ہے۔ خرابی آ گئی، ہمارا نوجوان طبقہ تراویح کے لیے تو بہت اتاولا رہتا ہے، اور چاہے کچھ بھی ہو جائے پہنچنے کی کوشش کرتے مسجد، پڑھنا چاہیے، پڑھنا بھی چاہیے اور بالکل پڑھنا چاہیے، لیکن اصل میں جو چیز پہلی چیز ہے وہ فرض ہے، اور وہ عشاء کی جماعت بہت سے لوگ نہیں پڑھ پاتے ہیں، نہیں پڑھتے ہیں، دانستہ نہیں پڑھتے ہیں۔ تو ایسے لوگوں کے لیے ہماری گزارش ہے کہ تراویح کی نماز سنت مؤکدہ الکفایہ ہے، سمجھ رہے ہیں؟ پورے محلے میں اگر کہیں ایک بھی جماعت ہو گئی نا تو سب کے ذمے سے گناہ ختم ہو جائے گا، بوجھ ہلکا ہو جائے گا، لیکن عشاء کی جماعت فرض عین ہے جو ہر آدمی مسلمان مکلف پر ایک کر کے انفرادی طور پر الگ الگ فرض ہے، لہذا اس کو پہلے ادا کرنا ہے، فرض عشاء کی پہلے ادا کرنی ہے، اس کے بعد آپ کو تراویح کی نماز پڑھنی ہے۔ ہاں ایسا بھی ہوتا ہے کہ اگر آپ کہیں مصروفیات میں ہیں، ڈیوٹی میں اوور میں ہیں، آپ کہیں پہ ملازمت میں لگے ہوئے ہیں، آپ کے آتے آتے عشاء کی جماعت نکل گئی، تو ایسی کوئی بات نہیں، آپ تراویح میں شریک ہو جائیے، لیکن بعد میں عشاء کا فرض آپ ادا فرمائیے، اور اس کے بعد وتر بھی آپ الگ سے پڑھ لیجیے، اس سے کیا فائدہ ہوگا کہ آپ کو تراویح کی بھی برکتیں مل جائے گی، اور عشاء کی جو نماز آپ کے اوپر فرض ہے اس کا بھی ثواب آپ کو حاصل ہو جائے گا۔ دوسرا مسئلہ ہمارے درمیان ایک اور آج بھی آ گیا ہے، یہ بھی سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے زمانے سے ہے کہ پہلے حضور کے زمانے میں عورتیں مسجدوں میں جا کر کے نمازیں پڑھا کرتی تھی، لیکن جب سیدنا فاروق اعظم کا دور آیا اور عورتوں کو منع کر دیا گیا، سیدہ عائشہ صدیقہ نے فرمایا کہ ابھی کے جو حالات ہیں، اگر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اس حالات کو دیکھتے تو آپ بھی عورتوں کو مسجد میں آنے سے منع فرماتے تھے، لہذا عورتوں پر بھی تراویح کی نماز ضرور ہے، لیکن ان کی جماعت نہیں ہے، عورتوں کی جماعت نہیں ہے، عورتوں کو امامت کرنا، عورتوں کو جماعت بنا لینا ہمارے یہاں منع ہے۔ فقہ حنفی کی سب سے معتبر اور مستند کتاب جس کو فتاوی ہندیہ
یا ابن عابدین شامی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی جو مشہور و معروف کتاب ہے، اس میں لکھا ہوا ہے جماعت النساء کراہۃ ولو فی التراویح، عورتوں کی جماعت مکروہ تحریمی ہے۔ کراہت سے عورت مطلب امامت نہیں کر سکتی، امامت نہیں کر سکتی ہے، ہاں مرد اگر امام ہو، ہاں پردے کا اہتمام کر کے، اگر گھر وغیرہ میں مرد امام ہو اور پردے کا اہتمام کر کے اگر وہ اپنے ستر عورت کا مکمل خیال کر کے پڑھ سکتی ہیں تو امام اگر مرد ہے تو اجازت ہے، سمجھ رہے، لیکن عورتوں کے لیے امامت کرنے کی اجازت شریعت میں نہیں ہے۔ عورتوں کے امامت مطلب ہے ہی نہیں، نہیں، نہ جمعہ میں ہے، نہ عیدین میں ہے، اور نہ فرض نمازوں میں ہے، نہ تراویح کی نماز میں ہے، وہ امام بن ہی نہیں سکتی، اور اس کی بہت ساری حکمتیں شریعت کے اندر، بہت سارے معاملات ہیں حکمت کے اندر شریعت حضرت ایک اور سوال ہم آپ سے لینا چاہ رہے ہیں کہ 20 رکعت میں مان لیجئے کوئی شخص تھوڑا لیٹ سے مسجد پہنچا یا جہاں پہ نماز ہو رہی ہے 2 رکعت چھوٹ گیا یا 4 رکعت چھوٹ گئی، تو یعنی کہ وہ گویا 16 رکعت ہی پڑھ پایا، 4 رکعت جو اس کا مس ہو گیا وہ اس کو کس طرح سے اس کو پڑھ پائے؟ اگر وہ 16 رکعت یا مان لیجیے 14 رکعت میں شامل ہو گئے جی تو 14 رکعت انہوں نے امام کے ساتھ پائی، ان کی 4 رکعت یا 6 رکعت جو چھوٹ گئی ہیں وہ بعد میں ان رکعتوں کی تکمیل کر لے، ان رکعتوں کو پوری پڑھ لے اور وتر کی نماز اس کے بعد ادا کرے۔ حالانکہ فقہ کا مسئلہ یہ ہے کہ کل میں بہار شریعت میں اس کو دیکھ رہا تھا، فقہ کا مسئلہ یہ ہے کہ تراویح کی نماز وتر سے پہلے بھی پڑھ سکتے ہیں اور وتر کے بعد بھی پڑھ سکتے ہیں۔ لہذا مسئلہ یہ واضح ہو گیا کہ اگر کسی کی کچھ رکعتیں چھوٹ گئی ہیں تو اب وہ امام کے ساتھ اگر چاہیں تو وتر کی جماعت میں شریک ہو سکتے ہیں اور بعد میں وہ جو چھٹی ہوئی رکعتیں ہیں اس کو پوری کر لیں گے، اور اگر یہ بھی چاہیں گے کہ پہلے چھٹی ہوئی تراویح کی رکعتوں کو پوری کر لیں بعد میں ہم الگ سے تراویح وتر کی نماز پڑھ لیں تو دونوں مسئلہ صحیح ہے، دونوں طریقے سے جائز ہے، پڑھ سکتے ہیں۔ حضرت ایک آخری سوال، ایک آخری چیز جو ہمارے خاص طور پر ہم لوگ دیکھ رہے ہیں کہ نمازیں ہو رہی ہے ماشاءاللہ، اہتمام الگ الگ جگہوں پہ ہو رہی ہے، کلبس میں ہو رہی ہے، مکان بلڈنگ کے چھت میں ہو رہا ہے، بڑے بڑے جگہوں پر، مسجدیں کے باہر راستے پہ نماز ہو رہی ہے، تو کچھ لوگ مطلب میرا خود مشاہدہ رہا کہ عشاء کی نماز جان بوجھ کے ترک کر وہ بیٹھے ہوئے صف میں عشاء کی جماعت ہو رہی وہ نہیں پڑھ رہا ہے اور صرف تراویح کی نماز پڑھ رہا ہے۔ جی سنیں آپ، تو اس پر آپ ایسے لوگوں کو کیا؟ حدیث شریف میں آیا ہے، میرے آقا علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ میرا جی چاہتا ہے کہ میں لوگوں کو لکڑیاں جمع کرنے کا حکم دوں اور کسی دوسرے کو کہوں کہ تم نماز پڑھاؤ، اور جو لوگ جماعت میں یا نماز میں فرض نماز میں شریک نہیں ہوتے ہیں میں ان کے گھروں میں آگ لگا دوں۔ یہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری حدیث پاک ہے۔ وہ مصطفیٰ جو اپنی امت پہ بے حد مہربان ہیں، شفیق ہیں، اور ان کی مغفرت کی رات دن دعا فرماتے رہے، اتنی تاکید کر رہے ہیں فرض نماز کی، اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ سنت جو ہے وہ بعد کا درجہ رکھتا ہے، اس کا درجہ بعد میں آتا ہے، پہلے فرض ہے۔ اور حقیقت میں اشفاق بھائی، آپ کو اگر صحیح سے لطف تراویح کا لینا ہے تو پہلے فرض پڑھیے، اور فرض پڑھنے کے بعد جب آپ تراویح میں شامل ہوں گے تو آپ کو لگے گا کہ واقعی میرے دل کے اندر ایک چیز اور حضرت، کچھ لوگ بہت لوگ جو اگر صورتیں لمبی ہوتی تو بیٹھ جاتے ہیں، جیسے امام رکوع پہ تب وہاں پہ جوائن کرتے ہیں، اس پر بھی بہت اس پر میری ایک تو گفتگو ہونے والی ہے۔ جی گفتگو یہ ہے کہ آج کل ہمارے یہاں جو تراویح کا جو انداز ہے وہ بدل گیا ہے۔ جی ہونا تو یہ چاہیے کہ کم سے کم 27 تک تراویح جائے، ٹھہر کے ایک پارا 1.5 پارا پڑھا جائے، 2 پارا پڑھا جائے، 21 ہو 23 ہو، میں نے زیادہ اطمینان کے ساتھ قرآن سنا جائے۔ قرآن میں اللہ نے فرمایا وَرَتِّلْ الْقُرْآنَ تَرْتِيلًا، جب قرآن پڑھا جائے تو ٹھہر کر کے پڑھا جائے، سمجھ رہے ہیں؟ لیکن آج کل کہیں 2 دن کا، کہیں 3 دن کا، کہیں 5 دن کا، کہیں 7 دن کا، اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ پوری رات آدمی کو کھڑا رہنا پڑتا ہے، اور وہ کھڑا نہیں ہو پاتا۔ ایسے لوگوں کے بارے میں وہی بہار شریعت کے جلد 104 میں حضرت فقیہ ملت اور حدود صدر الشریعہ نے ارشاد فرمایا ہے کہ حدیث شریف میں آیا ہے کہ ایسے لوگ جو بیٹھے رہتے ہیں اور امام صاحب کے رکوع میں جانے کا انتظار کرتے ہیں، جب امام صاحب رکوع میں جاتے ہیں تو یہ نیت باندھ کر کے رکوع میں جاتے ہیں، ایسے لوگوں کی حالت منافقوں والی حالت ہے، منافقانہ طریقہ ہے، اس سے بچنا چاہیے، منافقوں کے طریقے سے اپنے آپ کو بچانا چاہیے۔ میں گزارش کروں گا، میں صرف اتنی گزارش کروں گا کہ یقیناً تراویح کی نماز آپ پڑھیں، لیکن پہلے فرائض کا اہتمام کریں، روزہ رکھیں، اور ساتھ ہی ساتھ زیادہ سے زیادہ
दिनों तक की तरावी की नमाज रखें, ताकि पढ़ने वाला भी इत्मीनान से पढ़े और सुनने वाले को भी इत्मीनान हासिल हो जाए। अल्लाह ताला रमजान की बरकतों से आपके चैनल के सुनने वाले तमाम सामीन, क़ारीन, हाज़रीन को खूब खूब रहमतों से माला माल फरमाए। माशाल्लाह, बहुत बहुत शुक्रिया। तो ये थे हजरत मौलाना गुलाम आसिफ मिसबाही साहब, जो कि जामा मस्जिद मल्लिक बाजार के खतीबो इमाम और एक शोला बया मुकर्रिर पूरे हिंदुस्तान भर में जाने जाते हैं। हजरत ने हमें ये खास तौर पे ये बताया कि जब ईशा की जब नमाज होती है तो आपके लिए ईशा फर्ज है, ईशा को पहले आप अदा करें, उसके बाद जो नमाज तरावी है वो तो जरूर पढ़े, लेकिन ईशा की नमाज, वितर की नमाज आप अगर बाहर में, अगर मस्जिद के बाहर भी सफ में अगर नमाज पढ़ जाए तो आप पहले फर्ज की अदायगी करें। उम्मीद करते हैं हम आज का हमारा ये खास एपिसोड आपको पसंद आया होगा। कल फिर मिलेंगे किसी नए आलिम दीन के साथ। सुभान अल्लाह, माशा